अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पैसा खुदा तो नहीं, मगर खुदा से कम भी नहीं। तो खुद सोच, जब तेरी जेब खाली होती है तो दुनिया तुझसे कैसे पेश आती है। जब घर में आटे का आखिरी कटोरा भी खत्म हो जाता है, जब बच्चे तुझसे दूध मांगते हैं और तेरे पास देने को कुछ नहीं होता, तब तुझे एहसास होता है कि मुफलिसी कितनी बड़ी आजमाइश है। जब तक तेरी जेब में पैसा था, लोग तेरा हाल चाल पूछते थे, तेरा आदर करते थे, मगर जैसे ही तंगहाली ने तेरा दरवाजा खटखटाया, सब तुझे भूल गए। जिन रिश्तेदारों के साथ तूने बचपन बिताया, वही अब तुझसे कतराने लगे। दोस्त तुझे देखकर रास्ता बदलने लगे। क्या तुझे ये सब महसूस नहीं होता? तेरी माँ ने कभी तुझसे अपनी तकलीफ नहीं कही, मगर तुझे पता है कि जब वो आधी रात को जाग कर रोती है तो उसकी आंखों में सिर्फ एक ही दर्द होता है, मेरे बच्चों का पेट कैसे भरेगा। तेरी बहन के हाथ पीले करने का सपना तेरे सिर पर भारी पत्थर बनकर बैठा है। लोग आकर रिश्ता देखते हैं, मगर जैसे ही दहेज की बात आती है, उनके चेहरे बदल जाते हैं। तेरा दिल तड़प उठता है, मगर तू कर भी क्या सकता है। मुफलिसी तुझे कमजोर बना रही है। जब तू मेहनत से कमाकर भी इतना नहीं जुटा पाता कि अपने बच्चों को स्कूल भेज सके, तो तेरा दिल कैसे टूटता है, ये कोई नहीं समझता। जब तेरे घर की छत टपकती है और तू उसमें रहने को मजबूर होता है, तो दुनिया को तेरा दर्द क्यों नहीं दिखता। तेरी बीवी बीमार है, मगर अस्पताल वाले पैसे के बिना इलाज करने को तैयार नहीं। तू मजबूर होकर इधर उधर उधार मांगता है, मगर लोग तुझे ताने मारते हैं। यार, हर बार पैसा मांगने आ जाता है। क्या तुझे बुरा नहीं लगता? तुझे हराम की तरफ धकेला जा रहा है। तेरा जमीर हलाल हराम में फर्क जानता है, मगर भूखे बच्चों की चीखें तुझसे सवाल करती है, अब्बा हमें रोटी कब मिलेगी। और तब तेरा दिल कांप जाता है। तू सोचता है, अगर गलत रास्ते पर चलकर मैं अपने बच्चों का पेट भर सकता हूँ तो क्या बुराई है, मगर तेरा ईमान तुझे रोकता है। ये मुफलिसी तुझसे ऐसा इम्तिहान ले रही है, या तो तेरा सब्र काम आएगा या तो तेरा गुस्सा तुझे गलत राह पर ले जाएगा। अब तू ही बता, क्या कभी तुझे लगा कि अगर पैसा नहीं होता तो लोग तेरी इतनी बेइज्जती नहीं करते? क्या तुझे नहीं दिखता कि दुनिया सिर्फ पैसे की इबादत करती है? लोग कहते हैं पैसा ही सब कुछ नहीं, मगर जब तू भूखा सोता है, जब तेरे अपने तुझे पहचानने से इनकार कर देते हैं, जब मजबूरी तुझे रुला देती है, तब तुझे खुद महसूस होता है कि पैसा खुदा तो नहीं, मगर खुदा से कम भी नहीं। अब तो खुद सोच, क्या हमेशा यूं ही जिल्लत भरी जिंदगी जीनी है? क्या तुझे अपनी औलाद को भी मुफलिसी के उसी अंधे कुएं में धकेल देना है जिससे तू खुद बाहर निकलने के लिए तड़प रहा है? याद रख, ये दुनिया तेरा इम्तिहान ले रही है। अल्लाह देख रहा है कि तंगहाली किस द्वार में तू सब्र करता है या हालात से हार कर हराम के तरफ बढ़ जाता है। क्योंकि पैसे की कमी सिर्फ तेरी जेब में है, लेकिन इसका असर तेरे ईमान तक पड़ सकता है। तेरे सामने दो रास्ते हैं, एक हलाल का जिसमें मेहनत और सब्र है, और दूसरा हराम का जिसमें गुनाह और तात्कालिक राहत है। अब तुझे तय करना है कि तुझे अल्लाह की दी हुई इस जिंदगी को कैसे जीना है। हराम का पैसा तुझे कुछ वक्त के लिए सुकून दे सकता है, लेकिन वो सुकून एक जहरीली घूंट की तरह होगा। जब तू पहली बार हलाल छोड़कर हराम की तरफ बढ़ेगा, तब तेरा दिल धड़क उठेगा, मगर जैसे जैसे हराम तेरा हिस्सा बनने लगेगा, तेरा ज़मीर भी सोने लगेगा। फिर तुझे सूद में पैसा कमाने, झूठ बोलने, धोखा देने और दूसरों का हक मारने में हिचक नहीं होगी। मगर क्या तुझे पता है, हराम का एक निवाला भी तुझसे अल्लाह की बरकत छीन सकता है। चाहे तेरा घर कितना भी बड़ा हो जाए, गाड़ी कितनी भी महंगी हो जाए, बैंक बैलेंस कितना भी भर जाए, अगर उसमें हराम की कमाई है तो सुकून हमेशा के लिए चला जाएगा। कभी सोचा है क्यों? क्योंकि हराम का पैसा पेट भरता है, मगर दिल में बेचैनी और घर में बर्बादी लाता है। यह वो आग है जो धीरे धीरे तेरे रिश्तों, सेहत और औलाद को भी जला सकती है। अब अगर तू सब्र करता है, हलाल कमाने की कोशिश करता है और अल्लाह से उम्मीद बांधता है, तो यकीन कर
کہ دیر سبیر دروازے کھلیں گے۔ شاید آج تیری حالت بری ہے، مگر اللہ نے تیرے لیے کوئی بہتر یوجنا بنا رکھی ہوگی، اور جو کوئی اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دے گا، اور اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا۔ کیا تو اللہ کے اس وعدے پر یقین نہیں کرتا؟ جب وہ پرندوں کو روز کھانا دیتا ہے، جب وہ سمندر کی گہرائیوں میں مچھلیوں تک کا انتظام کرتا ہے، تو کیا وہ تجھے بھوکا چھوڑ دے گا؟ اگر تجھے اپنی حالت بدلنی ہے تو تجھے خود کو بدلنا ہوگا۔ سب سے پہلے نماز کی پابندی کر، کیونکہ نماز صرف اللہ سے جڑنے کا ذریعہ نہیں بلکہ یہ تجھے صحیح فیصلے لینے کی طاقت بھی دیتی ہے۔ حلال روزی کی تلاش کر، بھلے کم ہو مگر یہ برکت لائے گی۔ محنت کر، عزت سے کما، اور حرام کی طرف دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ دعا کر، رو رو کر اللہ سے مانگ، کیونکہ جو دروازہ لوگوں نے تیرے لیے بند کر دیا ہے اللہ اسے کھول سکتا ہے۔ اگر آج تجھے لگ رہا ہے کہ تیرا درد دنیا میں سب سے بڑا ہے تو ذرا ان لوگوں کو دیکھ جو تجھ سے بھی بری حالت میں ہیں۔ کچھ لوگ فٹ پاتھ پر سوتے ہیں، کچھ کے پاس پہننے کو کپڑے تک نہیں۔ تو نے جتنے بھی درد سہے، جتنے بھی راتیں جاگ کر اللہ سے فریاد کی، جتنے بھی آنسو گرے، سب کچھ اللہ نے دیکھ لیا۔ تیری بے بسی، تیری مفلسی، تیرے ٹوٹے ہوئے خواب، اب اللہ نے تیرا حال سن لیا ہے، اور اب وہ تیرا حال بدلنے والا ہے۔ تیرے لیے رحمت کے دروازے کھل چکے ہیں۔ کبھی تجھے لگتا تھا کہ دنیا میں تیرا کوئی سہارا نہیں، مگر آج دیکھ، تیرا اللہ تیرا سب سے بڑا سہارا بننے والا ہے۔ تیرا صبر، تیری محنت، تیرا یقین، سب کا انعام ملنے والا ہے۔ جس گھر میں فاقے تھے اب وہاں برکت آنے والی ہے، جس جیب میں تنگی تھی اب وہاں حلال دولت آنے والی ہے، جس دل میں بے چینی تھی اب وہاں سکون اترنے والا ہے۔ جو رشتے دار تجھے چھوڑ گئے تھے اب وہی تیرا ساتھ دینے آئیں گے۔ بے شک مشکل کے بعد آسانی ہے، تیری محنت رنگ لانے والی ہے۔ یاد کر، جب تو نے پہلی بار اپنے ہاتھوں سے محنت کی تھی اور کچھ حلال کمایا تھا تب تجھے کتنا سکون ملا تھا۔ اب وہی سکون لوٹ کر آنے والا ہے، مگر اس بار پہلے سے کئی گنا زیادہ۔ اگر تجھے لگتا تھا کہ دنیا تیرا حق چھین رہی تھی تو اب دیکھ، اللہ تجھے وہاں سے دے گا جہاں سے تجھے امید بھی نہیں ہوگی۔ تیرے کاروبار میں برکت ہوگی، تیری نوکری میں عزت اور تنہائی کے بعد نئے دوست ملیں گے، تیرے گھر میں خوشحالی آئے گی اور مفلسی کا دور ختم ہو جائے گا۔ تیرے بچوں کی تعلیم کا انتظام خود اللہ کرے گا۔ تیرا مقام اب بدلنے والا ہے۔ جس سماج نے تجھے غریب سمجھ کر تجھے نظر انداز کیا تھا اب وہی لوگ تجھے عزت سے دیکھیں گے۔ جب تو پہلے کسی سے ادھار مانگتا تھا تو لوگ تجھے تانے دیتے تھے، اب وہی لوگ تجھ سے مدد مانگنے آئیں گے اور تو اللہ کے فضل سے دینے کی حالت میں ہوگا۔ تیری عزت لوٹے گی، تیرا مقام اونچا ہوگا، اور دنیا دیکھے گی کہ اللہ اپنے صبر کرنے والے بندوں کو کیسے نوازتا ہے۔ اب تیرا دل ہلکا ہونے لگے گا۔ وہ بوجھ جو تیری چھاتی پر پتھر کی طرح رکھا تھا اب اترنے لگا ہے۔ وہ آنکھیں جو راتوں کو روتی تھی اب خوشی کے آنسو بہائیں گی۔ وہ سجدے جو درد میں کیے تھے اب شکرانے کے سجدے بنیں گے۔ اب تجھے کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ تیری عزت، تیرا سکون، تیری زندگی سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور جب وہ دینے پر آتا ہے تو حد سے زیادہ دیتا ہے۔ بس ایک وعدہ کر اپنے آپ سے، اب جب تیرا حال بدلنے والا ہے تو بھی اپنا رویہ بدل۔ جب اللہ تجھے دے گا تو تجھے بھی دوسروں کو دینا ہوگا۔ جب تیرے پاس ہوگا تو تجھے ان لوگوں کا سہارا بننا ہوگا جو آج اسی درد سے گزر رہے ہیں جس سے تو گزرا ہے۔ کبھی کسی غریب کو مت ٹھکرا، کبھی کسی تنگ حال کا مذاق مت بنا، کبھی کسی مجبور کی مدد کرنے سے مت پیچھے ہٹ، کیونکہ آج تجھے اللہ نے اٹھا رہا ہے تو کل وہ تجھ سے بھی کسی اور کو اٹھانے کا کام لے سکتا ہے۔ الحمدللہ،
اب تیرا برا وقت ختم ہوا، تو نے جتنے تکلیفیں سہی، اب اللہ ان کے بدلے تجھے خوشیوں سے نوازنے والا ہے۔ اب تیرا انتظار ختم ہوا، اب تیرا درد مٹنے والا ہے، اب تیرا مقدر چمکنے والا ہے۔ تو نہیں مگر خدا سے کم بھی نہیں، مگر جب اللہ دیتا ہے تو پیسہ بھی اس کے حکم سے آتا ہے اور برکت بھی۔ اب تو تیار ہو جا اپنی نئی زندگی کے لیے، کیونکہ اللہ کا کرم تجھ پر برسنے والا ہے۔ یا اللہ، جو بھی اس حال سے گزر رہا ہے اس کے حالات بدل دے، اس کے مشکلیں آسان کر دے، اس کی مفلسی کو خوشحالی میں بدل دے، آمین۔ اب میں آپ سے اس ویڈیو سے الوداع لیتا ہوں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔